ओपिनियन HD की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और पेज को भी लाइक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली तमाम वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं मोहम्मद बिलाल रफ़ीक और आप देख रहे हैं ओपिनियन HD। आज हम मुख्तलिफ मौज़ूआत पर गुफ्तगू करेंगे। आज़ाद जम्मू कश्मीर की हुकूमत है जो, यानी वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी नवारुल हक साहब, वो डे वन से यही चाह रहे थे कि एहतसाब का जो अमल है उसको बेहतर किया जाए। इस वक्त आज़ाद जम्मू कश्मीर के दो महकमे जो हैं, बड़े अहम महकमे, एहतसाब का महकमा जिसका करोड़ों रुपए सालाना बजट है, जिसमें एक बड़ी फौज जफर मौज है मुलाजमीन की, वो गैर फाल पड़ा हुआ है। उसमें इन्वेस्टिगेशन का जो अमल है उस तरह से नहीं चल पा रहा है। एहतसाब का अमल तो खासे बरसों से आज़ाद कश्मीर के अंदर जो है वो सुस्त रवि का शिकार पड़ा हुआ था, क्योंकि ये जो इसके चेयरमैन की तैनाती होती है वो माजी में सियासी बुनियादों पे होती रही और मनपसंद लोगों को तैनात कर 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 के हुकूमतों ने इस अदारे को तबाह बर्बाद करके रख दिया। अभी तो ये अदारा तकरीबन मुकम्मल गैर फाल पड़ा हुआ। और इसके साथ दूसरा जो अहम अदारा है वो भी पब्लिक सर्विस कमीशन, वो भी गैर फाल है, जिसकी वजह से सैकड़ों जो नौजवान हैं नौकरियों के लिए जो हकदार हैं, जिन्होंने अप्लाई कर रखा है, अप्लाई करना है, वो भी मुंतज़िर हैं। वहाँ भी चेयरमैन ना होने की वजह से इस वक्त बेशुमार जो मसाइल बने हुए हैं। इन दोनों ओहदों के लिए इतलात ये आ रही हैं कि आज़ाद कश्मीर के जो वज़ीर आज़म हैं वो ख़ासे सोच विचार में हैं और मशावरत की बातें भी चल रही हैं कि वो इन दोनों ओहदों पे कुछ अहम लोगों को लाने के लिए वो मशावरत कर रहे हैं और आइंदा चंद रोज़ में इन दोनों ओहदों पे जो हैं वो लोग तैनात कर दिए जाएंगे। ये तो बड़ी अच्छी खबर है कि इन दोनों ओहदों पे, दोनों महकमों में अगर लोगों को, अच्छे लोगों को लगा दिया जाए तो जिससे ये जो अदारे हैं ये गैर फाल हैं जो ये फाल हो जाएं और लोगों के मसाइल कम होना शुरू हो जाएं। एक अदारा ऐसा है जो बराह रास्त, पब्लिक सर्विस कमीशन है, वो बराह रास्त लोगों के साथ, लोगों की वाबस्तगियाँ उस अदारे के साथ, लोगों का मुस्तकबिल जुड़ा हुआ है, नई नस्ल का, नौकरियाँ हैं। 3000 से ज़ायद असामियाँ कहा जा रहा है कि इस वक्त आज़ाद कश्मीर में जो खाली हैं उन असामियों पे जो पोस्टिंग्स है वो पब्लिक सर्विस कमीशन के थ्रू ही होनी होती है, जो रुकी हुई हैं। तो ये मामला भी होना चाहिए और बड़े कॉम्पिटेंट लोग आने चाहिए, माजी की तरह के लोग इस पे नए इन अदारों में आने चाहिए, ताकि अदारों पे इनकी आज हालत ज़ार देख के अंदाज़ा हो सकता है या अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इन अदारों में किस किस्म के लोग जो तैनात किए जाते रहे और उनकी वजह से आज अदारों की हालत ज़ार भी सबके सामने है। तो ये असामियाँ भी जो हैं वो कुछ तख्लीक की जाएंगी, कुछ खाली पड़ी हुई हैं, उन पे भी जो तैनातियाँ हैं वो होंगी। तो एहतसाब ब्यूरो का जो अदारा है इसमें एक बड़ी फौज जफर मौज है। एक तो इसके अपने मुलाजमीन हैं वो 200 के करीब हैं, पुलिस के बड़े इसमें लोग हैं, जो इसमें SP लेवल के अफसरान हैं, DSPs हैं, इंस्पेक्टर्स हैं और बाकी लोग हैं। उनकी भी तनख्वाहें तो जा रही हैं, बजट रियासत के ख़जाने से जा रहा है, लेकिन इस अदारे का भी जो रिजल्ट अगर देखा जाए, यानी आउटपुट देखी जाए, तो वो नहीं है जो होनी चाहिए थी। अब फ्यूचर में जो डायरेक्शंस हैं वो तय करने की ज़रूरत है हुकूमत को कि हमने किन डायरेक्शंस पे, किन खतूत पे काम करके इन अदारों की क्रेडिबिलिटी को भी बेहतर बनाना है और इन अदारों से काम भी लेना है। और फ्यूचर में यही अदारे जो हैं, 2 अदारे बड़े अहम अदारे हैं, यही जो हैं वो अच्छा अगर इसके लोग सर्व करेंगे तो चीज़ें बेहतर होंगी। तो ये प्राइम मिनिस्टर के लिए टास्क है और प्राइम मिनिस्टर इस टास्क के ऊपर मसरूफ़ है। मेरी इतलात यही है कि आइंदा चंद रोज़ में इन दोनों अदारों में जो हैं वो तैनातियाँ अमल में लाई जा सकती हैं और मुकम्मल तौर पर अगर गैर सियासी तैनातियाँ, तकरारियाँ हो जाएं इन दोनों अदारों के अंदर तो सोने पे सुहागे वाली बात हो जाएगी। इस दौर में लोग ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर ऐसे ही लोगों को लाएंगे। हमारी भी यही उम्मीद है प्राइम मिनिस्टर साहब से कि वो ऐसे लोगों को लेके आएंगे और लेके आना भी चाहिए। अब कब तक हम सफ़र करेंगे, कब तक रेवड़ियों की तरह ये ओहदे बांटते रहेंगे, जो सवाबदीद के ओहदे माजी में भी जैसे किया गया और उसके नताइज आप लोगों के सामने हैं। अब हम आ जाएं जी दूसरी तरफ। अब एक और खबर भी है कि जो डाउन साइजिंग करना चाहती है हुकूमत, ये जो इजाफी मुलाजमीन हैं, माजी के अंदर जो हुकूमतें होती थी वो सियासी बुनियादों पे लोगों को, आज़ाद कश्मीर में और प्राइवेट शोबा तो है नहीं था, अभी भी नहीं है, तो सरकारी मुलाजमतों पे ही जोर रहा हर हुकूमत का, हर वजीर का, हर मशीर का, हर MLA का
کہ لوگوں کو سرکاری ملازموں کے اندر ہی، اور کتنے کا سرکاری ملازم بھرتی کرنے تھے، 1 لاکھ سے زائد سرکاری افسران اور ملازمین تو اس چھوٹے سے خطے کے اندر ہو گئے تھے، اور ضرورت سے زائد ملازمین اور افسران کی ایک فوج ظفر موج ہے آزاد کشمیر کے مختلف محکموں کے اندر. وہ ریکارڈ بھی آزاد جموں کشمیر کی حکومت جو ہے، میری اطلاع یہی ہے کہ وہ سول سیکریٹریٹ کو یہ بھی کہہ دیا گیا کہ تمام محکموں سے جو اضافی افسران اور ملازمین ہیں ان کا ڈیٹا منگایا جائے، یہ جو سرکاری ہیں، تاکہ ہو سکتا ہے کہ اس کے بعد حکومت یہ ڈاؤن سائزنگ کی طرف جائے. ڈاؤن سائزنگ کی جائے گی، ہو سکتا ہے ان ملازمین کو اور افسر جو ایکسٹرا ملازمین ہیں جن کی ضرورت نہیں ہے محکموں کے اندر اور ضرورت سے زائد بھرتی کیے گئے ہیں، جس کا جو لوڈ ہے وہ محکمے پہ تو پڑتا ہی پڑتا ہے، فضول بیٹھے رہتے ہیں وہ لوگ، اور وہ پورے ریاستی بجٹ پہ اس کا لوڈ پڑ رہا ہے. کب تک ریاست جو ہے ایسا لوڈ برداشت کرے گی؟ اب ریاست کی بھی ہمت نہیں رہ رہی ہے. تو ان کا ایک کامن پول بنایا جائے گا، ان تمام محکموں کے جو ایکسٹرا لوگ ہیں ان کی ڈیٹیلز اکٹھی کر کے کامن پول میں ڈالا جائے گا کہ یہ غیر ضروری جو افسران اور ملازمین ہیں جن کی ضرورت نہیں ہے، تو ہو سکتا ہے یہ ڈاؤن سائزنگ ہے جو اس کی طرف حکومت جائے تو یہ بھی ایک اچھی پیش رفت گنی جائے گی کہ اگر ضرورت نہیں ہے ملازموں کی تو غیر ضروری ملازمین سیاسی بنیادوں پہ ماضی میں بھرتی کیے گئے ہیں، جن کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ خزانے پہ بھی بوجھ ہے، تو اس کا یہ عمل بھی شروع ہے. تو اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ تیسرے موضوع کی طرف چلتا ہوں کہ آزاد کشمیر میں جو جملہ اڈاک، عارضی اور کانٹریکٹ ملازمین ہیں وہ بھی بڑے سنگین مسائل کا شکار ہیں. اس پہ جو 40 سال تک کی عمر کے جو ملازمین ہیں ان کے لیے تو سفارشات حکومت تیار کر رہی ہے، لیکن مجھے کچھ لوگوں کے میسیجز بھی آئے، رابطہ بھی کیا جو اس سنگین مسئلے سے 2-4 لوگ ہیں، ہزاروں کی تعداد کے لوگ ہیں جن میں اگر جملہ ملازمین کی بات کی جائے جن میں اڈاک، کانٹریکٹ اور بھرتی اور جو عارضی ملازمین ہیں، اب تنہائیاں نہیں مل رہی ہیں، مسائل ہیں. جب نوکریوں میں گئے تھے سنگل تھے، آج ان کے بچے ہو گئے ہیں، شادیاں ہو گئی ہیں، گھروں کے اخراجات ہیں، گھروں کے کرائے جو ہیں، بچوں کی فیسیں ہیں، وہ نہیں دے پا رہے ہیں، مشکلات کا شکار ہیں. اب آزاد کشمیر حکومت کو اس کا حل بھی نکالنا پڑے گا. اب آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو جملہ اڈاک ملازمین ہیں آزاد کشمیر کے، جن میں کنٹریکٹ و عارضی ملازمین بھی شامل ہیں، ان کو مستقل کیے جانے کے حوالے سے مسلم لیگ نون کی حکومت نے ریگولیشن ایکٹ 2021 نفاذ اس کا کیا تھا. تو اس کے بعد جو ہی نفاذ شدہ ایکٹ 2021 کی روشنی میں اڈاک، عارضی اور کنٹریکٹ ملازمین کو مستقلی کا جو پروسیس تمام محکموں میں جاری تھا کہ اس دوران پی ٹی آئی کی آزاد کشمیر میں حکومت آ جاتی ہے اور پی ٹی آئی کی حکومت جو ہے وہ ایکٹ کو ہی منسوخ کر دیتی ہے، اور اس کے بعد یہ سارے لوگ پھر عوام میں چلے جاتے ہیں واپس اسی جگہ پہ جہاں پہ تھے. تو پی ٹی آئی کی حکومت نے ریگولیشن ایکٹ 2021 کی منسوخی کے بعد اڈاک، عارضی اور کنٹریکٹ بنیادوں پر تعینات ملازمین کو ہارڈ شپ کی بنیاد پر مستقل کیے جانے کے لیے وزیر حکومت تھے جو اس وقت دیوان علی چغتائی، ان کی سربراہی میں ایک اعلیٰ سطحی حکومتی کمیٹی تشکیل دی تھی. کمیٹی نے ہارڈ شپ کی بنیاد پر ایسے ملازمین جن کی عمر 40 سال اور ملازمت زائد 10 سال ہو چکی تھی ان کو مستقل کیے جانے کی سفارشات حکومت کو پیش کی، اور متذکرہ سفارشات کی منظوری کی کابینہ نے متفقہ طور پر منظوری بھی دے دی تھی. اب آگے کیا ہوتا ہے؟ کابینہ کی منظوری کے بعد جو مسودہ ایکٹ 2023 مرتب ہو کر محکمہ قانون سے ویٹ بھی ہو چکا تھا اور کابینہ نے اس کی بھی متفقہ طور پر منظوری دے رکھی ہے، کا نفاذ کی بجائے ایسے اڈاک، عارضی ملازمین اور کنٹریکٹ ملازمین جن کی سروس زائد از 10، 15 اور 20 سال ہو چکی ہے اور عمر بھی 40 سال سے زائد ہو چکی ہے، وہ ملازمت سے فارغ کرنے کی کارروائی کی جا رہی تھی. یہ بھی زیادتی کی بات تھی. اب وہ لوگ کہاں جائیں گے؟ ان کی عمریں گزر گئی ہیں، نہ ان کو وہ دوبارہ سے کسی محکمے کے اندر اپلائی کرنے کی ان کی ایج لمٹ ہے وہ بھی کراس ہو گئی. ٹھیک ہے، تو اب جو ہے یہ لوگ کہہ رہے ہیں موجودہ حکومت کی طرف، وزیر اعظم کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ ان کے مستقبل کا جو فیصلہ ہے وہ حکومت نے کرنا ہے، وزیر اعظم نے کرنا ہے، ان کے مستقبل کو محفوظ بنایا جائے. تو یہ لوگ بھی اس وقت جو ہیں وہ اپنے غم و غصے کا اظہار کر رہے ہیں کہ ہم نے سرو کیا، ہمیں نوکریاں ریاست نے دی تھیں، اس وقت تو ریاست کے محکمے تھے، اس وقت ہمیں جلد فارغ کر دیا جاتا ہے تو ہم کچھ اور کرنے کے قابل رہتے. اب 10، 15، 20 سال نوکریاں کرنے کے بعد ہمارے لیے تو کوئی دروازہ نہیں کھلا، ہمارے اخراجات تو بہت ہو گئے، ہم روٹی کیسے کھلائیں گے اپنی نسل کو؟ تو یہ بہت بڑا سوال ہے، اس پہ بھی حکومت کو چاہیے کہ چیزوں کو بہتر کرنا چاہیے. اسی کے ساتھ نئے ولاگ تک دیجیے اجازت. اللہ حافظ. You are watching Opinion HD.